السلام علیکم پیپر، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے، امید ہے سب بھائی ٹھیک ہو سن جناب. میں تھوڑے سامنے تھوڑا بھائی ماضی سٹا، دو دن ہو گئے میں ویڈیو نہیں لائی. کیوں؟ میں ایک نا دوست نال آیا سی لاہور، اے اسی جناب ہوں آئیتے رہے ہیں لاہور کانا منڈی، کانا دی سبز منڈی. یہ ہوں اسی دکھانے ہیں تمہوں، تھی سر نہ رہو تو لاہور دی کانا سبز منڈی تمہیں پھرائی ہوں.